أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم احشر الذين ظلموا وأزواجهم وما كانوا يعبدون من دون الله فاهدوهم إلى صراط الجحيم وقفوهم إنهم مسؤولون ما لهم لا تناصرون بل هم اليوم مستسلمون وأقبل بعضهم على بعض يتساءلون قالوا إنكم كنتم تأتوننا عن اليمين قالوا بل لم تكونوا مؤمنين وما كان لنا عليكم من سلطان بل كنتم قوما طاغين فحق علينا قول ربنا إنا لذائقون فأغويناكم إنا كنا غاوين فإنهم يومئذ في العذاب مشتركون إنا كذلك نفعل بالمجرمين إنهم كانوا إذا قيل لهم لا إله إلا الله يستكبرون ويقولون أئنا لتاركو آلهتنا لشاعر مجنون بل جاء بالحق وصدق المرسلين إنكم لذائق العذاب الأليم وما تجزون إلا ما كنتم تعملون صدق الله مولانا العظيم الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا شفيع المذنبين وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا رحمة للعالمين ظالموں کو اور ان کے ساتھیوں کو اور جن کی وہ اللہ کے سوا عبادت کرتے تھے ان سب کو جمع کرو پھر ان سب کو دوزخ کے راستہ پر لے جاؤ اور ان کو ٹھہراؤ بے شک ان سب سے سوال کیا جائے گا تمہیں کیا ہو گیا ہے کہ تم ایک دوسرے کی مدد نہیں کرتے بلکہ وہ سب آج گردن جھکائے کھڑے ہیں وہ ایک دوسرے کی طرف ملتفت ہو کر سوال کریں گے پیروکار کہیں گے بے شک تم ہمارے پاس دائیں جانب سے آتے تھے پیشوا کہیں گے بلکہ تم خود ایمان لانے والے نہ تھے اور ہمارا تم پر کوئی زور نہ تھا بلکہ تم خود سرکش لوگ تھے سو ہمارے رب کا قول ہم پر ثابت ہو گیا بے شک ہم ضرور عذاب کو چکھنے والے ہیں ہم نے تم کو گمراہ کیا تھا بے شک ہم خود بھی گمراہ تھے بس بے شک وہ سب اس دن عذاب میں شریک ہوں گے بے شک ہم مجرموں کے ساتھ اسی طرح کرتے ہیں بے شک وہ ایسے ہیں کہ جب ان سے کہا جاتا تھا کہ اللہ کے سوا کوئی عبادت کا مستحق نہیں ہے تو وہ تکبر کرتے تھے اور وہ کہتے تھے کیا ہم ایک دیوانے شاعر کے قول کی وجہ سے اپنے معبودوں کو ترک کر سکتے ہیں نہیں بلکہ وہ حق لے کر آئے تھے اور انہوں نے اللہ کے رسول کی تصدیق کی رسولوں کی تصدیق کی تھی بے شک تم ضرور دردناک عذاب کو چکھنے والے ہو اور تم کو صرف تمہارے کرتوتوں ہی کی سزا دی جائے گی صدق اللہ مولانا العظیم اللہ رب العالمین کے فضل اور اس کے کرم سے سورۃ الصافات کا اگلی آیات بینات کا سبق آج آپ سب کی خدمت میں پیش ہو رہا ہے رب کائنات نے قیامت کے بہت سارے مناظر قرآن حکیم میں ارشاد فرمائے ہیں بہت ساری تصویریں قاریہ قرآن کے سامنے رکھی ہیں اللہ تعالیٰ کی اپنی حکمتیں ہیں آنے والے زمانوں کی بعض حالات بعض کیفیات بعض تصاویر بعض نتائج قرآن حکیم کے حوالے سے اور دیگر بعض نتائج رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی حدیث رسالت مآب کے حوالے سے اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا رہتا ہے آج اللہ تعالیٰ نے چونکہ مکہ کا ماحول ہے اور مکہ کے ماحول میں آپ جانتے ہیں کہ ایک اللہ کا تصور تو نہیں ہے اللہ کو اللہ مانا جاتا ہے لیکن ساتھ لات کو بھی خدا مانا جاتا ہے منات کو بھی رب تسلیم کیا جاتا ہے عزا اور شعرا کی بھی عبادت کی جاتی ہے 360 خدا انہوں نے خود ہی سے تراش کر کے ایک جگہ پر رکھے ہوئے ہیں گھروں کے خدا الگ بعض گلی محلوں کے خدا الگ الگ رسول کے تو اس قدر زیادہ خدا تھے
اور وہ اس قدر زیادہ خدا ہونے میں ان کا تصور یہ تھا کہ وہ سوچتے ہوئے ہوتے تھے کہ قیامت کا دن ہوگا تو اتنے سارے خدا ہوں گے تو کوئی نہ کوئی تو کام آ ہی جائے گا، یہ چھڑا لے گا، یہ نہ چھڑا سکا تو وہ چھڑا لے گا، وہ نہ چھڑا سکا تو یہ چھڑا لے گا۔ یہ ان کا تصور تھا کثرت خداؤں کے حوالے سے آخرت میں، باقی دنیا کے حوالے سے وہ زیادہ خدا اس لیے رکھنا پسند کرتے تھے، وہ سمجھتے تھے کہ وہ انسانوں پر قیاس کرتے ہوئے، جیسے ایک انسان اپنی زندگی کے سارے کام خود نہیں کر سکتا، اوروں کے بھی سارے کام اکیلا انسان بجا نہیں لا سکتا، تو جو خدا ہے وہ بھی ایسا ہی ہوتا ہے، انہوں نے سمجھا یہ ہوا تھا اور سوچا یہ ہوا تھا۔ لہذا وہ یہ تصور کرتے تھے جو خدا بارش برسائے، اب ظاہر ہے کہ وہ بچے تو نہیں دے سکتا، جو بچوں کی نعمت سے سرفراز کرے وہ ظاہر ہے کہ رزق تو نہیں دے سکتا، جو رزق سے نواز دے وہ تجارتوں میں کامیابی تو نہیں دے سکتا، خدا ان کا بارش والا خدا اور بچے دینے والا خدا اور بیٹیوں والا خدا اور بیٹوں والا خدا اور تجارت میں نقصان اور خسارے والا خدا اور فائدے دینے والا خدا اور جتنی ان کی ضرورتیں تھیں اسی حساب سے انہوں نے خدا بنائے ہوئے تھے۔ کثرت آلیہ کے اندر یہ بھی ایک راز تھا کہ اتنے زیادہ خدا انہوں نے کیوں بنائے ہوئے تھے، جیسے جیسے ان کی ضرورتیں بڑھتی چلی جاتی تھیں تو وہ سمجھتے تھے کہ اس ضرورت کو پورا کرنے کے لیے ایک الگ درجے کا خدا ہونا چاہیے، یہ ان کا پس منظر تھا۔ ایسے ماحول میں رب کائنات نے ان کی فکر پر ضرب لگائی اور ان کی سوچ پر دستک دی، اور رب کائنات نے فرمایا کہ جب قیامت کا دن ہوگا نا تو ہم نے کرنا کیا ہے، احشر الذین ظلموا وازواجہم، یہ جو کافر طبقہ ہے اور ظالم طبقہ ہے ان کو ذرا جمع کرو، وازواجہم اور جو ان کے ہم مثل ہیں ان کو بھی جمع کرو۔ ہم مثل سے مراد ظاہر ہے کہ کفار ہی ہیں، ہم مثل سے مراد مشرکین ہی ہیں، جو ایک جیسے ظاہر ہے جو کئی خداؤں کو ماننے والے تھے وہ کوئی ایک آدھ بندہ تھوڑا تھا، پوری پوری جماعتیں تھیں، پورے پورے لشکر تھے جو کئی خداؤں کو ماننے والے تھے، تو ان کو بھی جمع کرو اور ان کے ہم مثلوں کو بھی جمع کرو یعنی مشرکین کو جمع کرو، اور جن کی یہ عبادت کرتے ہیں ان کو بھی جمع کر لو یعنی ان کے لات کو بھی یہاں حاضر کرو، ان کے منات کو بھی یہاں حاضر کرو، ان کے بتوں کو بھی یہاں حاضر کرو۔ اب صاف سی بات ہے تھوڑی دیر کے لیے سوچا جا سکتا ہے کہ ان کافروں کو تو جمع کرنے کا مدعا سمجھ آتا ہے کہ ان سے حساب لیا جائے، ان سے پوچھا جائے گا بتاؤ بھائی تم ان کو خدا سمجھتے ہوتے تھے، ان کے سامنے اپنی حالتیں پیش کرتے ہوتے تھے، لیکن ان بتوں کو بھی ساتھ رب کائنات نے کھڑا کروایا، یہ سارے بت وہاں اکٹھے کیے جائیں گے، 360 وہ والے جو خانہ کعبہ کے اندر پڑے ہوئے تھے، دنیا جہان میں جہاں جہاں بھی بت پرستی ہے ان سب بتوں کو رب کائنات دوبارہ سے وہاں موجود کروائے گا۔ ان بتوں کو موجود کروانے سے ایک مقصد ہے خاص، اور وہ مقصد بڑا اہم مقصد ہے، اس تک ہم تھوڑی دیر تک رسائی حاصل کرنا چاہیں گے۔ تو ان سب کو جمع کرو، من دون اللہ فہدوہم الی صراط الجحیم، تو ان کا مقام کون سا ہوگا، کہاں ان کو جمع کرنا ہے؟ رب کائنات نے کہا جو راستہ ہم نے دوزخ میں جانے والا بنایا ہوا ہے ان کو اس راستے پر لا کر کھڑا کر دو اور ان کو وہاں پہنچاؤ، ہاں ہم نے ان سے کچھ باتیں پوچھنی ہیں، واقفوہم انہم مسئولون، ہم نے ان سے کچھ باتیں پوچھنی ہیں۔ اب یہاں رک کر کے میں ائمہ تفسیر کا وہ تفسیری قول آپ کے سامنے لانے جا رہا ہوں کہ ان بتوں کے ساتھ کیوں کھڑا کیا جائے گا، اصل میں کافروں کی رسوائی زیادہ کرنے کے لیے، ان کی نا امیدی زیادہ کرنے کے لیے، ان کو دوزخ ملنی ہے وہ تو ملنی ہی ملنی ہے، لیکن ان کی حسرتیں زیادہ کرنے کے لیے اور ان کا افسوس زیادہ کرنے کے لیے۔ تو آپ جانتے ہیں کہ کئی بار انسانی زندگی میں ہمارے کوئی کام ہوتے ہیں، کوئی کام ہمارا ایسا ہوتا ہے کہ جو ہم شاید خود نہیں کر سکتے ہوتے تو کسی کی سفارش ڈھونڈتے ہیں، کسی سے کہتے ہیں یار تو یہ میرا کام کروا دے گا، وہ کہتا ہے پرواہ نہ کر یار، کچھ لوگ کہتے ہیں وہ بات کے بڑے یعنی بڑی بڑی بات کرے پر تیرا بھائی ہے نا یار پریشانی کوئی میرے ہوتے ہوئے تو یہ کیا پریشانی ہے، تو ہم اس پر اعتماد کر بیٹھیں ہمارا یہ کام ہو ہی جائے گا، عین موقع پر آ کر جب وہ کام نہ کرے یا وہ کام نہ کر سکے تو سوچ سکتے ہو کہ اس وقت اس کے جواب دے دینے سے کتنی تکلیف ہوتی ہے، یار تو نے کہا کیا تھا، تو نے کہا تھا تیرا کام ہو جائے گا اور عین موقع پر آ کر تو بھاگ رہا ہے تو اچھا نہیں کر رہا، ہم اپنے اظہار دکھ کو کئی کئی الفاظ کئی کئی لہجوں کئی کئی اندازوں کے اندر بیان کر رہے ہوتے ہیں۔ تو ان کافروں کا خیال یہ تھا کہ ہمارے یہ خدا جو ہیں قیامت والے دن ہمارے کام آئیں گے، اب ان سب کو کھڑا کر دیا جائے گا اور کھڑا کر کے جو دوزخ کا عذاب ہے وہ تو بعد میں ہوگا، مولا کائنات کہے گا ما لکم لا تناصرون، اب آ گئے ہیں ان سے کہو نہ تمہاری مدد کریں، یہ اصل میں ان کے لیے اظہار افسوس، ان کی حسرت کو بڑھانے کے لیے، ان کی ناامیدی کو بڑھانے کے لیے، ما لکم لا تناصرون، لو بھائی آ گئے ہیں تمہارے خدا، میں نے سارے کے سارے اکٹھے کر دیے ہیں، اب ان سے کسی سے کہو کہ وہی تمہارے لیے ہمارے اور تمہارے درمیان ڈل جائے، اب یہ تمہاری مدد کیوں نہیں کرتے ہیں، سمجھ آ گئی ہے نا تمہارا نظریہ باطل تھا، سمجھ آ گئی ہے نا تمہاری فکر غلط تھی، سمجھ آ گئی ہے نا تمہاری سوچ میں پستی تھی، سو اب سمجھ آ گئی ہے نا کہ تم سارے مل کر غلط تھے، سچے اکیلے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تھے۔ اس لیے رب کائنات نے کہا احشر الذین ظلموا وازواجہم وما کانوا یعبدون، ان کے خداؤں کو اور ان کو سب کو اکٹھا کرو، ہم نے ان سے کچھ پوچھنا ہے۔
اس کے بعد اس آیت کی دوسری تفسیر جو ہے وہ حضرت عمر ابن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کیا کرتے تھے، آپ فرماتے ہوتے تھے کہ اس آیت کا معنی احشر الذین ظلموا وازواجهم، یعنی جو معنی بیان کر دیا گیا یہ بھی ہے اور جو معنی میں ابھی کہنے جا رہا ہوں یہ بھی ہے۔ یہ قرآن پاک کی شان امتیازی ہے کہ ایک ایک جملے کے کئی کئی معنی ہوتے ہیں، ایک ایک لفظ کے کئی کئی مضامین ہوتے ہیں، اس لیے تو کہا جاتا ہے یہ سمندر ہے، قرآن پاک سمندر ہے۔ میں تو ایسا بھی مجھے پڑھنے کا اتفاق رب کائنات نے نصیب فرما دیا کہ حضور رحمۃ عالم کے ایک ایک قول کے دو دو سو معنی بھی ہوتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے مجھے یہ بھی پڑھنے کی سعادت عطا فرمائی۔ قرآن پاک کے بعض آیات ایسی ہیں جن کی 26-26 تفاسیر ہیں، کسی کی 22-22 تفاسیر ہیں، 12-12 تفاسیر ہیں، یہ اللہ کی طرف سے۔ تو میں کہتا ہوں یہ قرآن پاک کی شان امتیازی ہے کہ یہ لفظ ایک ہوتا ہے، جملہ ایک ہوتا ہے، آیت ایک ہوتی ہے، لیکن اس کا یہ معنی بھی ہے، اس کا یہ معنی بھی ہے، اس کا یہ معنی بھی ہے۔ یار پانی کا قطرہ بھی ہو نا، اسے سورج کے سامنے کر لو، کہنے کو پانی کا قطرہ ہوتا ہے لیکن اس میں کئی کئی رنگ نہیں دیکھے جا سکتے ہیں، کہ ہے چھوٹا سا قطرہ ہوتا ہے لیکن اس میں کئی کئی رنگ گردش کرتے ہوئے نظر آ رہے ہوتے ہیں۔ تو جو رب پانی کے قطروں میں کئی کئی حسین رنگوں کی جلوہ نمائی کر سکتا ہے، تو اس نے ایک ایک آیت کے اندر کتنے کتنے مضامین بھی تو رکھے ہوئے ہیں نا۔ آخر کوئی بات تو ہے نا کہ قرآن پاک اتنی سی کتاب ہے لیکن اس کی تفسیریں جو لکھنے میں آئیں، کوئی تفسیر 60 جلدوں کی ہے، کوئی تفسیر 80 جلدوں کی ہے، کوئی جلد تفسیر 100 جلدوں کی ہے، اور کوئی تفسیر ایسی بھی ہے جو 120 جلدوں کی ہے۔ کچھ باتیں تو ہیں نا جو اس قرآن پاک میں رب کائنات رکھی ہوئی ہیں، اور ایک کائنات تو صاف صاف کہا ہوا ہے لا رطب ولا یابس الا فی کتاب مبین، ہم نے ہر خشک اور تر کا جو علم ہے اس کتاب کے اندر رکھا ہوا ہے، سمویا ہوا ہے۔ جیسے سمندر کے اندر ہم نے سارے وہ ہیرے جواہر رکھے ہوئے ہیں، اب اپنی اپنی ہمت اور کوشش ہے کوئی کتنا گہرائی میں جا کر کے کتنے موتی نکال کر لے آتا ہے، ہیں صحیح لیکن نکالنا اپنے اپنے مقدر کی بات ہوتی ہے۔ تو جناب عمر ابن الخطاب اس آیت کا معنی یہ بیان کرتے ہوتے تھے کہ رب، یہ لفظ ازواج ہے، یہ بیوی کو بھی زوج کہتے ہیں، خاوند کو بھی زوج کہتے ہیں، بیوی کو بھی زوج کہتے ہیں۔ تو فرماتے ہیں کہ زوج اصل میں ہوتا ہے جو ایک دوسرے جیسا ہو، دوسرا پہلے جیسا ہو، جو اس طرح کی چیزیں ہوتی ہیں نا اسے آپس میں زوج کہتے ہیں۔ یا بیوی کو بھی اس لیے زوج کہتے ہیں کہ جناب حوا علیہ الصلوۃ والسلام جب جناب آدم کے وجود سے پیدا کی گئی تھیں تو سمجھو کہ انہی جیسی خصلتیں، انہی جیسی طبیعتیں، انہی جیسی سوچ، انہی جیسی فکر۔ تو آپ یہ جو ایک دوسرے سے جو ملتا، یا بکری جو ہے، بکری یہ بھینس کا زوج نہیں ہے، یہ بلکہ یہ بکریوں ہی کا زوج ہے۔ جو بھینس ہے یہ بکری کا زوج نہیں ہے بلکہ بھینسوں ہی کا زوج ہے۔ بکریوں کے مزاج اپنے ہوتے ہیں، بھینسوں کے مزاج اپنے ہوتے ہیں، گھوڑوں کے مزاج اپنے ہوتے ہیں۔ تو ایسے ہی انسان جیسے بھی ہیں، کچھ ان کے مزاج بڑے کامن سے ہوتے ہیں جو ہر جگہ ہوتے ہی ہوتے ہیں۔ تو لفظ زوج جو ہے یہ سمجھو کہ ایک جیسا ہونا، ہم مثل ہونا، یا اس معنی کے لیے بھی عربی زبان کے اندر استعمال کیا جاتا ہے۔ تو رب کائنات نے کہا، اچھا جنت کے پھلوں کے بارے میں رب کائنات نے زوج کا لفظ استعمال کیا ہے، جب تمہیں جنت میں کھانے کو پھل دیے جائیں گے تو تم کہو گے یار اس طرح کا تو ہم نے پہلے بھی کھایا ہوا ہے، کیونکہ وہ تصویر و شکل و صورت کے اندر دنیا کا پھل اور جنت کا پھل شکل و صورت ایک ہی جیسی ہوگی، اگرچہ تاثیر الگ ہوگی، ٹیسٹ الگ ہوگا، ذائقہ الگ ہوگا، لیکن ملتا جلتا ہونا۔ تو جناب عمر خطاب فرماتے ہوتے تھے رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ مولا کائنات نے اس آیت میں یہ بھی فرمایا ہوا ہے کہ قیامت والے دن ان ظالموں کو اور ان کے ہم مثلوں کو اکٹھا کر لو۔ جناب عمر کیا مانا ماتے، اللہ تعالیٰ سود خوروں سب کو اکٹھا کر دے گا ایک طرف، اور اللہ تعالیٰ سب زانیوں کو ایک طرف گروپ بنا دے گا، اللہ تعالیٰ سب شرابیوں کا ایک طرف گروپ بنا دے گا، زانی سارے ایک طرف، سود خور سارے ایک طرف، شرابی سارے ایک طرف، چور سارے ایک طرف، بد عہد سارے ایک طرف، یہ جتنے بڑے بڑے گناہ ہیں۔ تو ان سب گناہوں والوں کو اللہ تعالیٰ الگ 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 کر دے گا اور پھر ان سے کہے گا اب بتاؤ ذرا کہ تم ایک دوسرے کی مدد کیوں نہیں کرتے ہو، تم تو کہتے ہوتے تھے یار تیرا بھائی حاضر ہے۔ یہ جو ایک جملہ ہمارے ماحول میں چلتا ہے، گناہ کرنے والا گناہ کرتا ہے ساتھ دوسرے کو گناہ کی دعوت دیتا ہے، تو وہ جب تھوڑا سا ہچکچاتا ہے کہ کچھ نہیں ہوتا یار، یہ جو کچھ نہیں ہوتا یار، یہ جملہ ایک ایسا جملہ ہے ہر گلی کا ہے، ہر محلے کا ہے، ہر کوچے کا ہے، ہر خاندان کا ہے۔ تو کچھ نہیں ہوتا یار، تمہارے کائنات کا بلاؤ ذرا ان کو جو کہتے ہوتے تھے کچھ نہیں ہوتا یار۔ تو یہ جو جناب عمر کی کہی ہوئی تفسیر کا پہلو ہے، یہ 22 سے بارے میں، بلکہ یہ سورۃ یاسین کے اندر 23 سے بارے میں سورۃ یاسین کے اندر رب کائنات نے بیان بھی فرمایا ہے، اور وہ الفاظ کون سے ہیں، وامتاز الیوم ایہا المجرمون، اے مجرمین کی جماعتوں آج سارے الگ الگ ہو جاؤ، یہ الگ الگ ہو جاؤ، یہ وہی مضمون ہے، زانی سارے ایک طرف، بے نماز سارے ایک طرف، جھوٹے سارے ایک طرف، بد عہد سارے ایک طرف، کذب بیانی کرنے والے سارے ایک طرف۔ یہ دوسرا آیت کا پہلو ہے، آیت کے ایک تفسیر کے مطابق یہ کافروں کو ان کے بتوں سمیت اکٹھا کرنے کا عنوان ہے، اور آیت کے دوسرے پہلو کے مطابق تفسیر کے
اعتبار سے یہ گناہگار جو ہیں وہ سارے ایک جیسے جو ہوتے ہیں، جھوٹے سارے ایک ہی جیسے تو ہوتے ہیں، جھوٹ ہی بولنا ہے نا، شرابی سارے ایک ہی جیسے تو ہوتے ہیں، شراب ہی پینی ہے نا، جرم کی نوعیت میں کوئی فرق نہیں ہے، جیسا اس نے پی جیسا ہی اس نے پی لی، ان سب کو ایک طرف کر دیا جائے گا۔ فہدوہم الی صراط الجحیم، اب جب ان سب کو ایک طرف کر دیا جائے گا، ان سے تو یہ پوچھا جائے گا بتاؤ بھائی، ان سے بتاؤ یہ تمہاری مدد کیوں نہیں کرتے ہیں، تو اگر تفسیر کا پہلو نمبر دو ہو تو اس میں ان سے کیا پوچھا جائے گا، ان سے کیا پوچھا جائے گا؟ آؤ میں حدیث کے الفاظ آپ کی خدمت میں پیش کر دیتا ہوں۔ اللہ اکبر، ہاں مجھے بہت ہی سلو شاید بولنا ہے، مجھے بہت ہی تسلی کے ساتھ بولنا ہے، پانچ باتیں ہیں، سب سے پہلے تو مجھے خود اپنے آپ کے حوالے سے ان کو سمجھنا چاہیے، پھر آپ اسے ہر بندے کو بھی اپنے حوالے سے سمجھنا چاہیے۔ رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ جب لوگ پل صراط کی طرف جا رہے ہوں گے، مختلف مراحل ہیں، جب لوگ پل صراط کی طرف جا رہے ہوں گے تو ان کو روک لیا جائے گا، واقفوہم انہم مسئولون، انہیں ذرا روکو، ہم نے ان سے کچھ پوچھنا ہے، تو وہ جو پوچھنا ہے تو وہ کیا پوچھنا ہے؟ رب کا حضور رحمت عالم علیہ الصلاۃ والسلام فرماتے ہیں ان سے پانچ باتیں پوچھی جائیں گی۔ پہلی بات یہ ہوگی، بتا سکتے ہو کہ تم نے اپنی عمر کن کاموں میں خرچ کی تھی؟ اللہ اکبر، بتا سکتے ہو کہ تم نے اپنی عمر کن کاموں میں خرچ کی تھی؟ بتا سکتے ہو کہ تم نے اپنی جوانی کہاں استعمال کی تھی؟ بتا سکتے ہو کہ تم نے مال کہاں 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 سے کمایا تھا؟ بتاؤ گے ذرا کہ تم نے اپنا مال کہاں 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 لگایا تھا؟ اور بتاؤ گے کہ تم نے اپنے علم کے مطابق عمل کتنا کیا تھا؟ یہ پانچ باتیں ہیں، جب تک ان پانچ باتوں کا جواب نہیں دیا جائے گا، میرے حضور فرماتے ہیں کوئی جنت کی طرف جا نہیں سکے گا۔ مشکل ترین کہانی ہے، دستک آج آپ کو ہوئی، اللہ کا پیغام کو آپ کو کہا گیا، مجھے بھی کہا گیا، رسول اللہ کی حدیث آپ کے سامنے کھولی گئی، میں نے بھی تلاوت کی ہے، ہماری زندگیاں کہاں استعمال ہو رہی ہیں؟ ہر بندے کو اپنی زندگی کا خوب پتہ ہے ہماری زندگیاں کس رخ پر چل رہی ہیں۔ مبارک ہے اس بندے کے لیے جس کی زندگی رسول اللہ کی طرف منہ کیے کھڑی ہے، مبارک ہے اس بندے کے لیے جو قرآن حکیم کا مسافر ہے، مبارک ہے اس بندے کے لیے جس کی جوانی سرکار دو عالم علیہ الصلاۃ والسلام کی اطاعت کے رشتوں میں بندھی ہوئی ہے، اللہ اکبر، اس کی جوانی حضور کی اطاعت کے رشتوں میں بندھی ہوئی ہے، مبارک ہو اس بندے کے لیے۔ میں ایک دن بیٹھا گھر میں سوچ رہا تھا، سر آیات بینات دعوت ہی دیتی ہے نا، میں کہا یہ میرا گھر ہے، یہ میرا مرکز ہے، مجھے دیکھنا چاہیے کہ میری زندگی کے سفر کدھر ہیں، خط نکالنا شروع کر دو تو میری زندگی کدھر کدھر کدھر، میں کل کدھر گیا، پرسوں کدھر گیا، ترسوں کدھر گیا، تو دیکھ کر خوشی ہی ہوئی کہ میرا گھر سے سفر شروع ہوتا ہے تو ایک مسجد تک، وہاں سے پھر واپس آ جاتا ہوں، پھر سفر شروع ہوتا ہے تو دوسری مسجد تک، پھر واپس آ جاتا ہوں، وہاں سے پھر سفر، میرے جتنے خطوط نکلے یا مساجد کی طرف نکلے یا پھر مدارس کی طرف نکلے، اللہ تعالیٰ کے فضل سے میرے، اللہ تعالیٰ مجھے معاف کرے، غلطیاں بھی ہوتی رہتی ہیں، لیکن مہینہ مہینہ گزر جاتا ہے، دو دو مہینے گزر جاتے ہیں، شہر میں رہ کر بیگانہ ہوں، شہر میں رہ کر اجنبی ہوں، اتنی فرصت نہیں پاتا کہ کسی سے ملاقات ہی جا کر کر لوں، تو بہت کم ایسے میرے خطوط نکلے جو میرے گھر سے سفر شروع ہوتا ہے اور جا کر ایسے ہی کسی کے پاس جا کر بیٹھ جاؤں، ایسے ہی کسی کے پاس جا کر بیٹھ جاؤں، کوئی مقصد ہی نہیں ہے، کوئی فائدہ ہی نہیں ہے، تو بلا وجہ میں کہتا ہوں گھروں کے اندر بھی بے فائدہ چیزیں ہوتی ہیں نا، ہم انہیں اٹھا کر باہر پھینک دیتے ہیں، یار اس کا کیا فائدہ ہے؟ تو اپنی زندگی سے ایسے سفر نکال کر پھینک دو، اپنی زندگی سے ایسے انسانوں کو نکال دو جو تمہاری زندگی ضائع کرنے کا سبب ہے، ان سے تمہیں نہ دنیا کا فائدہ ہے نہ ان سے تمہیں آخرت کا فائدہ ہے۔ ہر بندہ سوچ سکتا ہے کہ میرے گھر سے جتنے سفر طے ہوئے، جو خطوط کھینچو تو کہیں گناہوں کی اڈوں کی طرف تو میرے گھر سے سفر جو ہیں وہ نہیں چل رہے ہیں، یہ دعوت ہے، پیغام ہے، دستک ہے، اور میں کہوں گا کہ صدا ہے قرآن حکیم کی کہ بتاؤ کہ تم نے اپنی زندگی کن کام میں استعمال کی ہے۔ اب تو یہ حال ہو گیا ہے کہ 44 سال میرے ختم ہونے کو آ رہے ہیں، 45 سال شروع ہونے کو ہے، ابھی گیا موت بالکل سر پر چڑھی ہوئی ہے، تو ہم سب کا حال یہی تو ہے، زندگیاں کھائی جا چکی۔ مجھے وہ 63 سال کا وہ ریٹائرڈ افسر فوج کا، مجھے اس کا جملہ نہیں بھولتا، کہنے لگا یار لاما صاحب پتہ ہی نہیں چلا 63 سال کہاں چلے گئے ہیں میرے، 63 سال میری زندگی کے کہاں چلے گئے مجھے پتہ ہی نہیں چلا ہے، تو یہاں تو 100 سال گزر جاتے میرے سان پتہ ہی نہیں چلتا۔ آپ کو بہت 40 سال بعد پہلے کی باتیں اچانک ایسے یاد آ رہی ہوں گی، یار کل تک کی بات ہے، ابھی پرسوں تک کی بات ہے، میری چاند، میری جان، میرے بھائی، زندگیاں بالکل تھوڑی تھوڑی ہیں، اور ان تھوڑیوں میں سے بھی ہم اکثر تو کھا چکے ہیں، تو اس سوال کی تیاری تو کریں۔ اس نوجوان کی بات کو میں نے رد کیا تھا، اس نے کہا تھا کہ اگر ہم قبر کے سوالوں کا جواب یاد کریں گے تو ہمیں قبروں کے سوالوں کا جواب آ جائے گا، میں نے کہا بھائی یہ یاد کرنے سے نہیں آتا، اپنی نسبتیں حضور سے مضبوط کرنے سے یہ جواب آتے ہوتے ہیں، یہ یاد کرنے سے نہیں جواب آتا ہے کہ بھائی رب اللہ ہے، دین اسلام ہے، اور آقا میرے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے۔ تو رب کائنات حضور رحمت عالم نے فرمایا کہ ان سے پوچھا جائے گا، بتا بھائی اپنی زندگی کہاں لگائی، مبارک وہ شخص ہے جو کہے گا یا اللہ تعالیٰ، شبیر شاہ صاحب حافظہ آبادی
اللہ تعالیٰ ان کے درجوں میں اضافہ فرمائے، خوش مزاج خطیب تھے، آج مجھے کہیں ان کا جملہ یاد آ گیا، کہا جب قیامت والا دن ہونا ہے ہمارا بھی کیا حساب ہونا ہے، ان کا سٹائل ذرا اور تھا، میں تو تلخیص کر رہا ہوں، وہ کہتے تھے ہمارا بھی کیا حساب ہونا ہے، ایک نامہ اعمال اللہ پاک نے ہمارا لکھوایا ہوا ہے کہ میں نے بھی لکھا ہو، وہ کہتے ہوئے دیکھ میں نے بھی لکھا ہوا ہے، یہ میری جو ڈائری ہے یہ نامہ اعمال ہی تو ہے، تو جب رب کی آئینہ میری ڈائری کھولی نا تو لکھا ہونا ہے شبیر شاہ صاحب کا آج لاہور جلسہ ہے، میلاد کا کل گیارہویں کا ختم ہے، پرسوں جناب درس قرآن ہے، پرسوں درس حدیث ہے، او شاہ رونا کے صاحب کا تو جنت جو پیجو ہے انہوں نے یار، یعنی میری تو میرا تو نامہ اعمال میں نے خود بھی لکھا ہوا ہے، میرے سونے کتنا اچھا لگے گا کہ آپ اپنا احتساب کر کے رکھیں، آپ کی زندگی کا ہر ورق جب پلٹا جائے تو اس میں کچھ ایسا نظر آئے، آج اس میرے تلاوت ہوئی تھی، پانچ نماز جماعت سے پڑھی تھی، درود و سلام بھی پڑھا تھا، غلط بندے سے ملاقات ہونا چاہ رہی تھی لیکن میں نہیں گیا تھا، غریب کی مدد کی تھی، بے سہارا کا میں نے سہارا بن گیا تھا، اگلا صفحہ پھر کچھ ایسا، اگلا صفحہ پھر کچھ ایسا، اگلا صفحہ پھر کچھ ایسا، کتنا مبارک ہو جائے گا وہ شخص، تو فرمایا کہ جب تک یہ پانچ سوال نہیں ہوں گے، مال کہاں سے کمایا تھا، یہ مال کی حوث نے تباہ کر دیا ہے، مال کی حوث نے چھوٹوں سے لے کر بڑوں تک کو تباہ کر دیا ہے، جھوٹ بولے جاتے ہیں، کرپشن کی جاتی ہیں، اور سرکار دو عالم علیہ الصلوۃ والسلام کا وہ فرمان عالی شان بالکل سچ ثابت ہو کر ہمارے سامنے پڑا ہوا ہے، روز روشن کی طرح حضور رحمت عالم نے فرمایا تھا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہ ایک دور ایسا آنے والا ہے اور ایک زمانہ ایسا آنے والا ہے، لوگوں کا مدعا یہ ہوگا کہ مال آنا چاہیے، من ای جہت ان کا آنا، ان کو یہ غرض ہی نہیں ہوگی کہ مال حلال طریقے سے کمایا جا رہا ہے یا حرام طریقے سے کمایا جا رہا ہے، حلال اور حرام کی تمیز ختم ہو کر ان کو بس مال سے غرض ہوگی، تو پھر ظاہر ہے کہ جب مال آتا ایسے ہے، جو رزقی حلال کمانے والا شخص ہوتا ہے نا وہ سوچتا ہے مال کسی غلط جگہ خرچ کرنے سے پہلے سو بار سوچتا ہے، یار بڑی محنت سے کمایا ہے، حلال طریقے سے کمایا ہے، وہ سوچ سوچ کر خرچ کرتا ہے، لیکن جہاں آتا حرام طریقے سے ہے تو جاتا بھی الٹے سیدھوں طریقوں سے ہے، بعض اوقات تو ہم کئی لوگوں کے شاہی خرچے دے کر حیران ہو جاتے ہیں، اے میرے اللہ تعالیٰ یہاں تو یہ خرچہ بنتا ہی نہیں تھا لیکن یہاں اس نے اتنا ہیوی خرچہ کیا ہوا ہے، تو اس کا حساب تو دینا پڑے گا، سرکار دو عالم علیہ الصلاۃ والسلام سے کیا حساب ہونا ہے، مصطفیٰ کریم علیہ الصلاۃ والسلام دعوت پر تشریف لے کر جاتے ہیں، ہڈی والی بوٹی ہے آپ نے اٹھائی ہوئی ہے، منہ سے قریب لے جانے لگے آنکھوں سے آنسو آ گئے اور صحابہ دیکھنے لگے کیا ہوا حضور، کھانا کھانے کے موقع پر گوشت آپ کے ہاتھ میں، آنکھوں سے آنسو آنے کا مطلب کیا ہے، رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ اس کا بھی کل قیامت والے دن حساب ہوگا، ہڈی دار بوٹی جس رب نے تمہیں دی تھی اس کی دی ہوئی گوشت اور ہڈی کھانے کے بعد تم نے اس کو استعمال کہاں کیا تھا، یہ تمہاری جوانی لگی آخر کہاں تھی، تمہاری طاقت آخر لگی کہاں تھی، شیطانی نظام کو سپورٹ کرتے رہے ہو کہ رسول اللہ کے نظام کو سپورٹ کر رہے ہو، نیکی کے سپورٹر ہو یا کہ شر کے سپورٹر ہو، خیر کے سپورٹر ہو یا کہ اندھیروں کے سپورٹر ہو، اس بات کا تمہیں جواب تو دینا پڑے گا، اور پھر بتاؤ کہ جو ہر بندے کے پاس علم تو ہوتا ہے، کسی کے پاس کم کسی کے پاس زیادہ، لیکن یہ بتاؤ کہ تم نے اپنے علم کے مطابق عمل بھی کیا تھا کیا کہ نہیں کیا تھا، جب حضور رحمت عالم علیہ الصلاۃ والسلام مسلسل آخرت کے احوال بیان کر رہے تھے تو جناب عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا، آپ میں کہتا ہوں کہ مشفقۃ الامہ ہیں، ماشاء اللہ اوکھے اوکھے موقعوں پر آپ نے سوالات کیے ہیں حضور رحمت عالم علیہ الصلاۃ والسلام سے، تو آپ نے کہا حضور قیامت والا دن کیا ایسا ہونا ہے کہ دوست دوستوں سے بھاگیں گے، وہ اس آیت کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کچھ راز کھوج لگانا چاہا، حضور قیامت والے دن کیا کچھ ایسا ہونا ہے کہ دوست دوستوں سے بھاگیں گے، رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، آج اس حدیث کو پڑھ کر کے ایک خوفناک سی تصویر بھی سامنے آئی ہوئی ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تین موقع ایسے ہونے ہیں کہ جن میں دوست دوستوں سے بھاگ رہے ہوں گے اور وہ چاہیں گے کہ ہم ایک دوسرے سے قریب نہ ہو جائیں، آپ حضور ہیں کہ ایک موقع وہ ہوگا جب میزان تل رہے ہوں گے، تو اس وقت ہر بندے کی خواہش ہوگی مجھے میرا جاننے والا نہ مل جائے، کسی سے میرا آمنا سامنا نہ ہو جائے، جس کو میں نے کسی اور مقام پر ان الفاظ میں آپ کے سامنے بیان کیا ہوا ہے، یا اس لیے چاہت پیدا ہوگی کہ مجھے کوئی جاننے والا نظر نہ آ جائے کہ کہیں مجھ سے کوئی نیکی نہ مانگ لے، تلائی ہو رہی ہے میری اپنی ہی نیکیاں پڑھ رہی ہیں اور مجھے خود ایک نیکی کی ضرورت ہے تو مجھ سے کوئی مانگ نہ لے، تو جب میزان عدل پر ترازو پر اعمال تر رہے ہوں گے تو اس وقت ہر بندہ خواہش کرے گا کہ میرے سامنے میرا جاننے والا کوئی نہ آ جائے، بھاگیں گے انسان ایک دوسرے سے، اور دوسرا موقع حضور رحمت عالم نے فرمایا جب اعمال نامے تقسیم کیے جا رہے ہوں گے، دائیں ہاتھ والوں کو دائیں ہاتھ میں دیا جا رہا ہوگا، بائیں ہاتھ والوں کو بائیں ہاتھ میں دیا جا رہا ہوگا، اس وقت لوگ ایک دوسرے سے بھاگ رہے ہوں گے کہ کہیں لین دین کا نظام نہ ہو جائے، اور تیسرا موقع رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ وہ موقع ہوگا اللہ اکبر جب دوزخ سے ایک گردن باہر نکلے گی، کیا معنی ہے اس کا حضور جانے والے، اس کا کیا معنی ہے، دوزخ سے ایک ایسے گردن باہر نکلے گی اور وہ باہر نکل کر شور ڈالے گی اور تین باتیں وہ شور میں آ کر کہے گی، اور وہ کہے گی کہ آج میرے حوالے وہ سب کر دیے جانے والے ہیں جو آج کے دن کا انکار کرنے والے تھے، آج میرے حوالے وہ سب کر دیے جانے والے ہیں جو اللہ کے ساتھ اوروں کو شریک ٹھہرانے والے تھے، اور آج میرے حوالے وہ سارے کر دیے جانے والے ہیں جو متکبرانہ زندگی اور متکبرانہ
روش پر چلنے والے تھے. اور پھر عجیب جملہ رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ جیسے میں کہتا ہوں کہ اونٹ نہیں ہوتا, وہ چل رہا ہو تو وہ گھاس کا لپیٹا ادھر سے مارتا ہے ادھر سے مارتا ہے, وہ دیکھتے دیکھتے وہ سارا گھاس اور پتے شتے کھا جاتا ہے. تو رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ وہ دوزخ سے نکلنے والی اور ابھرنے والی گردن ایسی ہوگی, وہ ایک دم سے کئی کئی بندوں کو لپیٹا مار کر کے وہ دوزخ میں پٹخا کر پھینک دے گی. یہ بالکل ایک عجیب سی تصویر ہے جو اس حدیث پاک کے اندر ہم سے بات کر رہے ہیں. وہ گردن کئی کئی لوگوں کو لپیٹا مار کر کے دوزخ کے اندر جا پھینکے گی. واپس آئیے, یہ کچھ کہانیاں ہیں آخرت کے حوالے سے جو رب کائنات نے یہاں ارشاد فرمائی ہیں. احشر الذین ظلموا وازواجهم وما كانوا يعبدون من دون اللہ فاهدوهم الى صراط الجحیم وقفوهم, روکو ذرا ان کو, ٹھہراؤ ذرا ان کو, انہم مسئولون, ان سے سوال کیا جائے گا. ما لکم لا تناصرون, ہاں بھائی مشرکو تمہاری ایک دوسرے کی مدد کیوں نہیں ہو رہی آج. بل ہم الیوم مستسلمون, یا مجرمین کی عادت ہے جب پکڑے جائیں تو سر جھک جاتے ہیں, اس کے بعد سر اٹھتے نہیں ہیں, نظر سے نظر ملتی نہیں ہے, وہ سب گردنیں جھکائے کھڑے ہوں گے. واقبل بعضهم علی بعض یتساءلون, اب وہ آپس میں ایک دوسرے سے ہلکے ہلکے اس طرح کی باتیں کر رہے ہوں گے. کس طرح کی باتیں کر رہے ہوں گے؟ قالوا انکم کنتم تاتوننا عن الیمین, میرے بھائی ہر خیر کا بھی کوئی قائل ہوتا ہے اور رہنما ہوتا ہے جو دعوت دینے والا ہوتا ہے, اور ہر شر کا بھی کوئی سرغنہ ہوتا ہے. یہ بیماریاں گھروں کے اندر جنم نہیں لیتی ہیں, یہ گناہ گھروں میں جنم نہیں لیتے ہیں, بلکہ ان گناہوں تک پہنچانے والا کوئی راستہ ہوتا ہے, کوئی شخص ہوتا ہے جس کے پیچھے. میں حدیث کے الفاظ آپ کو سناتا ہوں, کیا حضور نے فرمایا نہیں تھا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, جب بچہ پیدا ہوتا ہے وہ تو ٹھیک ہوتا ہے, وہ دین اسلام پر ہوتا ہے, وہ فطرت پر ہوتا ہے. وہ ابواہ یہودانہ وینصرانہ ویمجسانہ, جو بچے کے ماں باپ ہوتے ہیں جس راستے پر وہ چلتے ہوتے ہیں تو بچے بھی اسی راستے پر چلنے لگ جاتے ہیں. تو خیر کا بھی کوئی رہنما اور قائد ہوتا ہے اور شر کا بھی کوئی سرغنہ ہوتا ہے. اپنے اپنے گھروں کے اندر دیکھ لو, جن گھروں کے اندر رب کائنات نے برکت اتار دی, ان کے ماں باپ, ان کے دادا دادی, ان کے بڑے گھروں میں جب نماز پڑھتے ہیں تو بچے بھی الٹی سیدھی نماز پڑھتے ہیں, وہ بھلے ادھر منہ کریں بھلے ادھر کریں, مسلح بچاتے ہیں الٹی پلٹی, وہ چادر بچیاں لے کر گھروں میں نماز پڑھتی ہیں, وہ سپارہ پڑھتے ہیں, تلاوتیں کرتے ہیں. اور جن کے باپوں کا حال یہ ہے, جن کی ماؤں کا حال یہ ہے, وہ گھر میں نماز نہیں پڑھتے ہیں, ان کے بچے سویرے نہیں اٹھتے ہیں, ان کے گھر میں وہ کیا سرزمین ہے گھر کی, سارا دن مصلی ہی نہیں بچھا, اللہ اکبر, کیا تمہارے گھروں کی سرزمین ہوگی اور کیا اس کا حال ہوگا, سارا دن مصلی ہی نہیں بچھا, آج کا سارا دن گزر گیا کہیں تلاوت کھلی ہی نہیں ہے, آج کا سارا دن گزر گیا کہیں بھی گھر کے اندر حضور کا اسم گرامی آیا ہی نہیں ہے. مجلس ترس جائے گی قیامت والے دن کہ جب اس میں حضور کا نام نہیں لیا گیا ہوا ہوگا, محفل ترس جائے گی, بندے کو حسرت اور یاس اور نا امیدی بڑھ جائے گی جب کسی محفل میں اللہ تعالیٰ کا نام نہیں لیا جا چکا ہوگا. میں کہتا ہوں کہ سرکار دو عالم علیہ السلام کے فرمان کو سمجھو پھر سمجھو, اپنے گھروں کو قبرستان نہ بناؤ, اپنے گھروں کو قبرستان نہ بناؤ. حضور کیا کریں تو گھر قبرستان بن جاتے ہیں, تو کیا کریں تو گھر قبرستان نہیں بنتے. میں جس گھر میں نماز نہ پڑھی جائے, جس گھر میں تلاوت نہ کی جائے, جس گھر میں ذکر نہ کیا جائے, وہ گھر نہیں ہے وہ قبرستان ہے, وہاں انسان زندہ نہیں رہتے ہیں بلکہ مردہ رہتے ہیں. اور جس گھر میں تلاوت ہوتی ہے, جس گھر میں ذکر چلتا ہے, جس گھر میں نماز پڑھی جاتی ہے, وہ مردوں کا گھر نہیں ہے, محمد مصطفیٰ کی نظر میں وہ زندوں کا گھر ہے, وہ قبرستان نہیں ہے, وہ آباد گھر ہے, وہ اللہ کی رحمتوں کی آماجگاہ ہے. اس سے زیادہ یار آماجگاہ کیا ہوگی کہ ہر سویرے تمہارے گھر میں فرشتوں کی ہجوم نازل ہونے لگ جائیں, ہر شام تمہارے گھروں کے اندر فرشتوں کے جماعتوں کی جماعتیں نازل ہونے لگ جائیں. یہ کسی اور بندگی اور عبادت کے لیے حضور نے نہیں فرمایا تھا. یہ جو یہ کتاب حکمت تمہارے سامنے ہے, قرآن حکیم, رسول اللہ نے اس کے متعلق ارشاد فرمایا تھا, جس گھر میں صبح ہو صبح قرآن پاک کھل جاتا ہے, اللہ تعالیٰ آسمان سے فرشتوں کو اس گھر میں ان کی زیارت کرنے کے لیے بھجوا دیتا ہے. اور جس گھر میں شام کو کہیں قرآن پاک کھل جاتا ہے تو جدھر قرآن پاک ہوتا ہے ادھر فرشتوں کا ہجوم ہوتا ہے, جدھر ذکر الہی ہوتا ہے ادھر فرشتوں کی جماعتیں حاضریاں دیتی ہیں, اور جدھر میں کہتا ہوں کہ نماز پڑھی جاتی ہے ادھر فرشتے آ کر بیٹھتے ہیں. یہ بیٹھتے ہیں میں نے کہاں سے جان لیا ہے, جدھر نماز پڑھی جاتی ہے فرشتے بیٹھتے ہیں. رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا, کوئی بھی نماز پڑھنے والا, خواہ مذکر ہے, خواہ مؤنث ہے, خواہ مرد ہے, خواہ عورت ہے, خواہ بیوی ہے, خواہ میاں ہے, خواہ بیٹا ہے, بیٹی ہے, کوئی نماز پڑھنے والا جب نماز پڑھ کر اسی مقام پر کچھ دیر بیٹھتا ہے
اور یہ بیٹھنے کا نظام حضور دے کر گئے ہیں, سبحان اللہ پڑھا کرو, الحمدللہ پڑھا کرو, اللہ اکبر پڑھا کرو, بیٹھا کرو, کچھ بیٹھنا سیکھو, کوئی دل لگایا کرو, دل لگانا سیکھو. رات اڑھائی اڑھائی بجے تک وہ ٹوٹی پھوٹی کرائے کہ کرسیوں پر الیکشنوں کی خاطر بیٹھنے والے انسان اللہ کے گھر میں بھی کبھی محبت, عمران خان کی محبت میں, نواز شریف کی محبت میں, زرداری کی محبت میں, راتوں کی نیندیں ہلاک اور برباد کرنے والے انسانوں, کبھی اللہ کی محبت میں اتنا ٹائم نکالا ہے آپ نے, کبھی اللہ رسول اللہ کی محبت میں مصلی پر اتنا ٹائم بیٹھے ہیں آپ؟ اگر نہیں بیٹھے ہیں تو آپ کی زندگی کے یہ پہلو سوال ہوگا, بتا زندگی ان کے لیے گزارتا رہا؟ کیا ہم نے تمہیں زندگی ان لوگوں کی خاطر دی تھی؟ ہم نے تو محمد مصطفیٰ کی اطاعت کی خاطر تمہیں زندگی عطا فرمائی ہوئی تھی. تو رسول اللہ فرماتے ہیں کہ جب وہ بیٹھتے ہیں تو جب تک وہ بیٹھے رہتے ہیں آسمان سے فرشتے آ کر ان کے پاس بیٹھ جاتے ہیں, اور مسلسل جب تک پھر وہ بیٹھا رہتا ہے تو پھر یہ فرشتے بولتے ہیں اللہم اغفرہ, اللہم ارحمہ, اللہم اغفرہ, اللہم ارحمہ. مولانا نماز پڑھ چکا ہے بھائی, پھر بھی بیٹھا ہوا ہے ادھر. اے اللہ جب تک یہ بیٹھا ہے ہم دعا کرتے ہیں اس کو معافی فرما دے, اس کو رحمت عطا فرما دے, اس کو معافی فرما دے, اس کو رحمت عطا فرما دے. کیا با برکت با نور محل ہے. قرآن پڑھو فرشتے گھروں میں آتے ہیں, ذکر کرو فرشتے گھروں میں آتے ہیں, درود و سلام پڑھو فرشتے گھروں میں آتے ہیں. اور فرشتوں کا آنا شر کی نشانی نہیں ہوتی ہے, فرشتوں کا آنا خیر کا پیغام ہوا کرتا ہے. فرشتوں کا آنا کوئی اللہ کے عذاب کی دعوت نہیں ہوتی ہے, یا فرشتوں کا آنا اللہ کی رحمت کا رخ تمہارے گھروں کی طرف کرنے کے لیے یہ حوالہ قائم کیا جاتا ہے. جدھر قرآن کھلتا ہے, نماز پڑھی جاتی ہے, سجدے دیے جاتے ہیں, با برکت لوگ ہیں, با برکت گھر ہے, با برکت وہ زمین ہے, زمین کے ٹکڑے آپس میں باتیں کرتے ہیں, آج تیرے اوپر کسی نے نماز پڑھی ہے کہ نہیں؟ سبحان اللہ, یہ زمین کے ٹکڑوں کی باتیں حضور نے فرمائی. آج تیرے اوپر سے کوئی ذکر کرنے والا گزرا ہے یا کہ نہیں گزرا؟ یہ زمین کے ٹکڑے آپس میں باتیں کرتے ہیں. پھر اگر کوئی زمین کا ٹکڑا ایسا ہوتا ہے کہ جس سے کوئی ذکر کرنے والا گزرا ہوتا ہے, جس پر آج کہیں نہ کہیں نماز پڑھی گئی ہوتی ہے, حضور فرماتے ہیں وہ فخر کرتی ہے, ہاں میرے اوپر گزرا تھا. یعنی وہ احساس فخر ان کے وجود میں, ہاں میرے اوپر ایک ذکر کرنے والا گزرا تھا, ہاں مجھ پر آج قرآن پاک پڑھا گیا تھا, ہاں میرے اوپر کسی نے آج شہید ادا کیا تھا. وَأَقْبَلَ بَعْضُهُمْ عَلَى بَعْضٍ يَتَسَاءَلُونَ, یہ وہ سرکنے اور والی کہانی تو ادھر ہی رہ گئی. ہر نیکی کا بھی قائد ہوتا ہے اور برائی کا بھی سرغنا ہوتا ہے, یہ کہانی تو ادھر ہی درمیان میں رہ گئی. انشاءاللہ یہاں سے اگلے سبق کا آغاز ہوگا. وآخر دعوانا الحمدللہ رب